ایک بار پھر عبادت کرو صلوات سارے. دستے دعا بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعت اللیل والنہار ولیم وحافظم وقائدم وناصرم ودلیلم وآئین حتی تسکنہ وارزقہ طوعاً وتمتعہ فیہا طویلا. میرا مالک میری پہلی دعا یہ آخری حجت دا ظہور جلدی بانیان دا اے پرخلوص اہتمام سرکار دے عزتدار مدہ خانہ دی پڑھائی میں حکیر دی نوکری تمام عزاداراں دا ٹور آیا میرا مالک قبول فرما آمین ضرور آکھیا کرو. بسم اللہ. میرا مولا اٹھے ہاتھ خالی نہ والا بیمار صحت یاب اومن بے گناہ قیدی رہا اومن مسافر خیر نال اپنی منزل تے پہنچن والدی جتنے عزاداراں میرے ذمے دعائیں لائیں پوریاں کر. میرا مالک ہر دعا زبان تے نہیں آ سکدی تیری رحمان ذات ہر دل دے ہر راز تو واقف ہے. عزادار جڑیاں دعاواں دل وچ لے کے ان پوریاں کر. آزاداری دی عزاداراں دی محافظت فرما. ملک عزیز پاکستان دی خیر ہوئے دہشت گرد ہمیشہ واسطے ختم ہو جاوے تاکہ ہر دعا شرف قبولیت حاصل کر لوے قبولیت واسطے صلوات بلند آوے. یا علی علیہ الصلوۃ والسلام یا علی علیہ الصلوۃ والسلام. پہلے بھی سرکار دے عزتدار مدہ خان میرے تو بعد بھی بہت عزتدار شخصیت گزارش ہے یہ پاک ممبر ہے سٹیج نہیں ممبر پاک ہے مجلس پاک ہے اے اصول دی نماز ہے باوضو اپنے مصلے تے کھڑا میں اصول دی نماز دیاں چند رکعتاں جڑیاں میں انتہائی خشوع و خضوع نال پڑھنا چاہنا چونکہ پاک شبیر جیسا معصوم پیش نماز ہے. اور دیکھو یہ جڑی واہ واہ ہے نا تساں بول دے ہو واہ واہ کر دے ہو مولا پاک دی قسم ہے اس سند ہے جڑی پولے صراط تے بھی کم آسی جناب جیسے ہاتھ بلند کرنے ہاتھ بلند کرنے ہے بھائی. اور امام بارگاہ خانہ الہی ہے اس دا تقدس مجلس پاک دا تقدس ممبر پاک دا یہ ضروری ہے اس دی عزت نو پامال کرنا کسے نو کوئی حق نہیں. میں جناب جیسے ذہین ذہنہ دا ایک بہت چھوٹا جا خطیب ہاں فطری طور تے ایک چھوٹا جا شاعر ہاں سارے بہتر جان دے ہو کدی کدی تے اتنا دکھ لگ دے نا مجبوراً آکھنا پہ جان دے کہ کانٹے چھوڑ گئی ہے آندھی لے گئی اچھے اچھے پھول. سارے بولو یا علی علیہ الصلوۃ والسلام یا علی علیہ السلام. سارے بولو یا علی علیہ الصلوۃ والسلام. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک خانہ الہیے امام بارگاہ توجہ خانہ الہی دے مہمان ہو. دیکھو قرآن کتاب ہدایت ہے بھائی جان قرآن کتاب ہدایت ہے مسجد اللہ دا گھر ہے. جڑے بندے کلمہ نہیں پڑھیا
اگر ہدایت چاہے تو قرآن ہاتھ لا سکتے؟ بولو مسجد کتنا عادل ہے میرا اللہ، اس ہر جگہ تے حسین دی امام بارگاہ کھلوا کے کھلی دعوت دیتی ہے، جیڑا آوے ہدایت لے کے جا. ہاتھ بلند کرنے حد دا نقصان نہیں ہوتا. بولو یا علی علیہ السلام، آپ یا علی علیہ السلام، یا علی علیہ سارے بولو. میں اے تواڈی خوش نصیبی دی قبلہ انتہائے کہ عرش نشینہ دا ذکر فرش تے بیٹھ کے، اور میں بھی کنبہ نور دا ذکر اعلیٰ کر کے اپنے واسطے بھی گوشہ جنت مہیا کرنا چاہنا. ذہین ذہنہ واسطے میں دیکھو کثیر تعداد ہوئے تے اہل نظر نہ ہوں، کیا فائدہ؟ تھوڑے ہوں تے اہل نظر ہوں. میں توجہ چاہنا، ویسے دور ایسے قبلہ شرازی صاحب تشریف فرما نے، دور ایسے کہ آسمانوں سے فرشتے جو اتارے جائیں وہ بھی اس دور میں سچ بولیں تو مارے جائیں. ہاتھ بلند کرو، حیدری سارے بولو، یا علی علیہ السلام، یا علی علیہ السلام، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا علی علیہ السلام. آپ جی ہیں، آپ سب جی ہیں، آپ جی ہیں. بہت توجہ. میں مالکان دے ذکر پاک دی تہجد قضا نہ میں کدی کیتی ہے نہ کدی میرے قلم کیتی ہے. قصیدہ خانی منقبت گوئی، ٹھیک ہے، یا منقبت لکھنا، قصیدہ لکھنا، یہ میری پہچان ہے. کدی بھی ممبر پاک تے آ کے میں کسی دی دل آزاری نہیں کی تھی. جس بندے دا جیڑا عقیدہ ہے اس نو سلامت رہے. لیکن جیڑی میں بات پہلے کی تھی، یہ صاحب ممبر یا جیڑے تسی بھی بیٹھے ہو، پہلے صاحب ممبر، او دا حق ہے ممبر دے تقدس نو پامال نہ کرے، ٹھیک ہے. کہ جڑے مجلس پاک وچ بیٹھے ہو، ٹھیک ہے، ایتھوں اگر دل کر دے تے بندہ بولے. یہ کیویں ہو سکدا آوے حسین دی مجلس وچ، ہووے حسین دا عاشق. اعجاز جھنوی بولو، بھائی جان صاحبان مصطفی و مرتضوی دی مہکار دے تھلے، اعجاز جھنوی دے لفظ توسن ادب تے سوار ہو کے، توجہ، فیضان الہیہ دی کہکشاں دے رستے، توجہ، بحر ولایت دے کنارے نور تے کھڑا ہو کے، میرا ہر لفظ سر بلند کر کے چیلنج کر رہے، سجدہ رکا ہوا ہے شہ قبلتین کا. بہت توجہ، بہت توجہ، سجدہ رکا ہوا ہے شہ قبلتین کا، فتوہ لگا رسول پہ عشق حسین کا. سلام اتراؤ، ہاتھ بلند کرو، حد نقصان مودا بولو. سارے بولو سلامت رہو، سلامت رہو، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ سب جی ہیں. اچھا بسم اللہ الرحمن، سجدہ رکا ہوا ہے شہ قبلتین کا، فتوہ لگا رسول پہ عشق حسین کا. یار حسین ایک ایسی منفرد شخصیت دنائیں، حسین ایسی منفرد شخصیت ہے جس نو منن واسطے کلمہ گو ہونا بھی ضروری نہیں، حسین نو منن واسطے غیرت مند ہونا ضروری ہے. توجہ سن،
میرے اعتراف وچ شوہرات تشریف فرمائے، دو سطراں دے بعد میں قصائد دا سلسلہ شروع کرن لگا، قصائد دی ادب بھری مہم شروع کرن لگا۔ آپ دیکھیں گے مجھے، آپ مجھے دیکھیں گے۔ بولی اجل حبیب کو، حبیب ابن مظاہر، اجل موت بولی، میں گرا نہیں کھولوں گا، شیر کی نزاکت کھولوں گا، آپ لے لیں گے آپ کا فائدہ۔ بولی اجل حبیب کو، بولی اجل، بولی اجل حبیب کو، مقتل میں دیکھ کر پہلے بھی مل چکی ہوں میں اس نوجوان سے۔ سلامت رہو، جتنا اچھا بول سکتے ہو، ہاتھ بولن کرو، ہاتھ کا نقصان نہیں ہوتا، بولو۔ سلامت رہو، حیدری بسم اللہ، بولی بسم اللہ، بولی اجل حبیب کو، حسین دا حبیب، بولی اجل حبیب کو، مقتل میں دیکھ کر پہلے بھی مل چکی ہوں میں اس نوجوان سے۔ بولی اجل حبیب کو، بے شک بے شک بے شک بے شک، آپ مجھے دیکھیں گے، پتہ کی ہے ملنگ جا بندہ ملنگ ہی رہنا چاہیے۔ سچی گل ہے، بادشاہت کا اعتبار ہے کیا؟ احتیاطاً فقیر رہتا ہوں۔ لو قبلہ، میں قصائد کا سلسلہ شروع کرنے لگا، مزاج مہکتے میں بوجھ تو نہیں بن رہا، مزاج محتاط تھے، ایک سلوات سارے پڑھو بلند آواز میں، اچھا اچھا ٹھیک ٹھیک خیر خیر بیٹھے صحیح لو۔ حسین کیسا مددگار ہے، سینے عالم میں کسی کی ضرورت نہیں کوئی دسے، شاعری چونکہ الہامی سلسلہ ہے، قلم دے دماغ تک ایڈا کریم حسین، اور چونکہ میں تے غازی لجپال سردار دے چراغ جلاوان والا نوکر ہاں، تلفظ تک دی قلم غلطی نہیں کرتا، قبلہ بہت توجہ، بہت توجہ۔ حسین کیسا مددگار ہے، اسلام دی امداد حسین کی، یہ جڑا قصیدہ ہے نا، یہ قرآن ہے، وارثان قرآن دا ذکر ہے، تے قرآن نو حکمیں ٹھہر ٹھہر کے سمجھ سمجھ کے خوبصورت کر کے پڑھن دا ہو۔ 35 سال ہو گئے میں نوں قصیدہ خانی کر دیا، نوکری کر دے، اتنی بندہ قرآن دے بھی ہتھی پہ جائے، قرآن نو قرآن پاک سمجھ کے پڑھیا جائے، انج گل ہے قبلہ، مالک تو ہمیشہ سلامت رکھے۔ کیتی انج امداد حسین، حسین کے تینج امداد حسین
امداد حسین حسین نے کیتی ہے توجہ امداد حسین بخشے ہے ہاتھ بلند کرو یاد علیہ الصلوۃ والسلام سبحان اللہ سبحان اللہ اچھا کرم کا حصہ کیسے ہوگا سوال یہ ہے کہ تیرا جواب کیسے ہو سوال یہ ہے کہ تیرا جواب کیسے ہو بتا کے ایک ہی سجدے میں لا الہ کا برم خدا سے بول رہا تھا جناب کیسے ہو بسم اللہ الرحمن الرحیم سلامت رہو انتہائی توجہ چانک کیتی انج ام داد حسین کیتی انج ام داد حسین بخشے ہے سجاد حسین علیہ الصلوۃ والسلام بسم اللہ الرحمن الرحیم سارے بولو اچھا آپ مجھے دیکھیں ہم جعلی ڈگریوں کے مخالف رہے صدا ہم جانتے ہیں حق کی مدد کس کے پاس ہے مجلس میں ایک نعرہ حیدر کی گونج سے ہم دیکھتے ہیں اصلی سند کس کے پاس ہے انتہائی توجہ چاہنا بولو سلامت رہو اچھا مجلس میں ایک نعرہ حیدر کی گونج سے ہم دیکھتے ہیں اصلی سند کس کے پاس سلامت رہو لو جی لطف لینے قبلہ تمہاری موجودگی چ میں گل کرنے لگا ناراض نہیں ہونا چونکہ میں جیڑی شے پڑھی ہے میں انہوں ممبر تھی وہ ہی پڑھنی چاہیے انجی گل ہے واہ واہ لطف لینے میری گل دا بخشیا ہے سجاد حسین راہ بایا اولاد واسطے لیکن او راہب ہائی راہب نہیں راہب عیسائی ہوں دے عیسائی راہب شادی نہیں کرتا جڑے پہلے پڑھتے رہے یقیناً نہ کتنے پڑھیا ہوئے گا عیسائی راہب شادی نہیں کرتا اس واسطے سارے عیسائی اس نو فادر آکھ دے توجہ چاہنا ہوں ویکھ لو عیسائی راہب کوئی شادی نہیں کرتا عیسائی عورت راہبہ معلمہ شادی نہ کرے سارے عیسائی اس نو سسٹر آکھ دے یا مدر آکھ دے یہ کون ہے یہ راہب یمن دوستا ماریا مصری پاک رسول دی زوجہ مصر دے شاہی خاندان دی بی بی اس راہب دی بیوی اس بی بی دی رشتہ دار ہے قبلہ انتہائی توجہ چاہنا مغربین دے بعد اس راہب دی بیوی ہاتھ چائن اللہ میں نو پتر عطا کر جڑا کہ اللہ میں نو پتر دے خواب وچ حسین دی عزت دار ماں زیارت کرا تے فرمایا مدینے میرے گھر آوی میرا حسین پتر عطا کر علی والا بولے حیدری علیہ الصلوۃ والسلام اچھا اللہ پتر نہیں دے سکتا بولو پاک محمد یہ دو میں رل کے حسین منوامنا چاہتے ہیں یہ دسنا چاہتے ہیں حسین کیڑا وڈا کریم اور کیسا قادر ہے
انتہائی توجہ چاہنا، آپ دیکھیں آپ دیکھیں، انتہائی توجہ چاہنا، راہب آیا 3.5 سال، بظاہر لفظ دیکھنے کتنے محتاط ہیں، بظاہر سن پاک شبیر دا یا انجا کا بظاہر اسلام 3.5 سال دے، انتہائی توجہ چاہنا، بخشیا ہوں آپ دیکھیں، بخشیا ہے سجاد حسین، انتہائی توجہ چاہنا، راہب آیا تے حسین کتنا قادر، حسین کیا کیتا، پہلے بار ہاتھ چاہ کے، اللہ تعالیٰ وسطہ رکھے، بسم اللہ الرحمن، ایک مصرع اور پڑھ لوا، میں بوجھ تو نہیں بن رہا، توزیعی مصرع پیش کر رہا، کوئی نے ہم پایا، کوئی نے ہم پایا، ادا میرے خدا نے فرمایا، ایک میں رب پالن والا، ایک میں رب پالن والا، دوجا میرے بعد حسین، سلامت رہو سلامت رہو سلامت رہو، ہاتھ بولن مالک پاک تو انہوں ہمیشہ سلامت رکھن، آمین، آج کل تسی دیکھے ایک عجیب جی بات چل گئی ہے، شیعہ ذاکر شیعہ شاعر شیعہ لوگ اللہ نو تے مندے ہی نہیں، غلط چیز ہے، غلط چیز ہے، کوئی ایسا شیعہ ہے جڑا خدا نو نہیں مندا، یا کوئی ایسا شیعہ ہے جڑا مولا علی نو اللہ آکھے، بولو، او خدا دی ذات او ہے جس علی نو ویکھنا عبادت ہے، او علی ایک رات وچ اس اللہ نو 2000 سجدے کر دے، سارے بولو یا علی علیہ الصلوۃ والسلام، یا علی علیہ الصلوۃ والسلام، قبلہ ویکھنے خدا کون ہے، میں حدیث قدسی دی ترجمانی کرن لگا، اللہ کون ہے، لو قبلہ بہت توجہ چاہنا، ہے وہ خدا جس کی ابتدا نہ انتہا، جس نے آپ خلق کی ہے یہ بقا، جس نے کل کہا جہان بن گیا، ہے وہ خدا، ہاتھ بلند کرو حیدر، یا علی علیہ الصلوۃ والسلام، سر چاؤ حلالیو، لوگ آکھے اللہ دی یا رسول دی گل ہوئے تے بندے بول دے ہی نہیں، حسین دی مجلس چے بندہ بیٹھا ہوئے
ایتھے حسین وسدا ہوئے اعجاز جھنوی توحید پڑھدا ہوئے بندے خاموش ہو جاون بھائی جان دھیر گردی یہ ہو ہی نہیں سکدی انتہائی توجہ چاہنا جس نے کن کہا خدا فرمایا کن تو کنزن مخفیان اللہ کیا میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں اللہ کیا کیتا پہل پہل خلق نور مصطفیٰ کیا سلامت رہو ہاتھ بولن کرو حاضر یا علی علیہ الصلوۃ والسلام بولو سلامت رہو ہمیشہ وستے رہو اس ذات واجب نے کیا کیتا پہل پہل خلق نور مصطفیٰ کیا پھر اسی نور کو وہ بانٹتا رہا بھائی جان نور تقسیم کیوے کیتا سار جاؤ بانٹتا رہا کہ حسن حسین سے ولی بنا دیے فاطمہ بدور اور علی بنا دیے اللہ اکبر اللہ اچا بولو آپ سب جی انتہائی توجہ چاہنا کہ حسن حسین سے ولی بنا دیے فاطمہ بدون اور علی بنا دیے علی بنا دیے خود کو پھر غرور سے رہا جو دیکھتا ہے وہ خدا سلامت رہو میں ہاتھ جوڑ لے میں کہوں میرا مالک میرا خالق سن روکے غرور نہیں کرنا آپ آدھے میں متکبر ہاں اللہ کیا خاموش رہے میں علی دا خالق ہاں بولو یا علی علیہ الصلوۃ والسلام سلامت رہو سبحان اللہ انتہائی توجہ چاہنا خود کو پھر غرور سے رہا جو دیکھتا ہے وہ خدا ہن اس ذات نے انہاں دا تعارف کرائے تعارف کی میں کرا خدا فرمایا یہ میرا حبیب یہ جمال ہے میرا یہ علی ولی ہے یہ جلال ہے میرا سلام کیا بات ہے سلام بسم اللہ الرحمن سلامت رہو خدا تعارف کرا رہے خدا فرمایا یہ میرا حبیب یہ جمال ہے میرا یہ علی ولی ہے یہ جلال ہے میرا یہ میرا حبیب یہ جمال ہے میرا یہ علی ولی ہے یہ جلال ہے میرا یہ میرا حسن سن کا رسول ہے حسین اور یہ بطول ہے
السلام، یا علی علیہ الصلوۃ والسلام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قبلہ میں بہت توجہ چاہنا اس مصرے واسطے، انتہائی توجہ چاہنا۔ ختم ہوگی گل، اے مصرا نال لے جاؤ، انتہائی توجہ۔ اللہ اکبر، میں ممبر حسین دی قسم ہے، بلکہ اتھے آ قسم نہ بھی اٹھاؤ نا، اے ممبر ہی قسم ہے، گل ہے۔ پاک ممبر تے کھڑا میں جڑا مصرا پڑھ لگا، بندہ مولا علی نو مندا ہوے، ٹھیک ہے، مولا حسین نو دلوں مندا ہوے، اس مصرے تے خاموش رہ جائے، ہو ہی نہیں سکدا۔ انتہائی توجہ چاہنا، کون خدا دو جہاں کی ہر بلا سمیٹتا بھی ہے، سامنے نہیں ہے پر وہ دیکھتا بھی ہے۔ میں ممبر تے کھڑا، سچی اس شک کی کوئی نہیں، مالک انہاں دے درجات بولا نہیں۔ قبلہ میں توجہ چاہنا، دعا دا اثر ہے نا، میں ممبر حسین دے کھڑا، سید علی شاہ صاحب قبلہ اور سخاوت حسین شاہ صاحب نور شاہ، میں حسین دے ممبر دے کھڑا۔ اج پاکستان نے ورلڈ وچ انتہائی توجہ چاہنا، لو جی لطف لینے، مصرا اے خدا دا ایک نام ہے، چونکہ سارے صفاتی نام ہیں، قہار ہے نا، قہار، اب اس کا لطف لیں گے۔ انتہائی توجہ چاہنا، دو جہاں کی ہر بلا سمیٹتا بھی ہے، سامنے نہیں ہے پر وہ دیکھتا بھی ہے، سامنے نہیں ہے پر وہ دیکھتا بھی ہے، غائباً خدا کی صفت جو قہار ہے، ظاہراً وہی تو حیدر قرار ہے۔ اللہ اکبر، غائباً خدا کی صفت جو قہار ہے، ظاہراً وہی تو حیدر قرار ہے، حیدر قرار ہے، جس کو سجدہ کر رہے ہیں آپ مرتضیٰ ہے وہ خدا۔ سبحان اللہ۔ ایک لفظ آ رہے ہیں، اگلا مصرع قبلہ ضروری ہے، ایک لفظ آ رہے ہے، معرفت۔ میں جانتا نقادان ادب بہت بلندی پہ چلے گئے، ہونا بھی چاہیے، تنقید دی نگاہ لے کے سننا چاہیے، بیٹھنا چاہیے، لیکن مفاہیم تے غور یہ کرنا، نبال تو نہیں ہواج تیر مار دیا۔ انتہائی توجہ، معرفت وسیلہ، اور اصا وسیلے دے قائل ذات واجب نے آپ نے آخیا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ۔ انتہائی توجہ چاہنا، کون خدا کن کے حرف حرف سے جھلک رہا ہے وہ، بندگی میں ہر جگہ چمک رہا ہے وہ، کن کے حرف حرف سے جھلک رہا ہے وہ، بندگی میں ہر جگہ چمک رہا ہے وہ، کوب کو خدا خدا کا شور و شین ہے، کیونکہ کبریا کی معرفت حسین ہے۔
سلامت رہو خوب کو خدا خدا کا شور حسین ہے کیونکہ کبریا کی معرفت حسین ہے معرفت حسین ہے جس کے اعتماد کا نام کربلا ہے وہ خدا گل شیا کو کھا گئی بھرے بازار چی آ گئے گل شیا کو کھا گئے بھرے بازار چی آ گئے گل شیا کو کھا گئے بھرے بازار چی آ گئے گل شیا کو کھا گئے بھرے بازار چی آ گئے گل شیا کو کھا گئے بھرے بازار اللہ اکبر ایک وین پڑھنے بسم اللہ بہنوں نو نصیب ہو کوئی لمبی گل نہیں کرنی میں وین وہ پڑھنے لگا میں بسم اللہ کرا میری گل سن لو حوصلے نال حوصلے نال یہ جڑا میں وین پڑھنے لگا یہ ضروری سمجھے کہ میں پڑھا زیارات تے گیا 26 اگست واپسی ہوئی ہے 7 دن سیدزادہ کربلا مولا رہا 7 دن ترے وار میں تھلے جا کے عباس مولا دی قبر دی زیارت کی تھی اتھے میں اے وین پڑھے بھلا ہوئے جڑے میں لے کے گئے اللہ اکبر بھائی جان جڑے ویلے زیارت کر کے بے حال اس میں دھڑا مار مار کے روندا اس باہر آیا زوار میرے گل لگ گئے پوچھا لگ پی جا جنوی اکھی نال ڈٹھئی ویکھ آئے ڈسا جڑا وڈا جوان ای زینب دا بھرا قبر اونی وڈی اے او یار سارے تو چھوٹی قبر ہے عباس دی عباس سجاد نو لبھے آئی تھوڑا مارا گئی لوٹ لو زینب دیجا بس زیادہ پڑ گیا زیادہ پڑ گیا ایک دعا دے وہ بندہ ذاکر ہی نہیں میں اس نو ذاکر ہی نہیں سمجھدا حسین دا ذاکر ہوے حسین لجپال دا او دی دعا قبول نہ ہوے اللہ اکبر ایک دعا دل وچ رکھو میں اوہا وین پڑھن لگا جڑا میں غازی مولا دی قبر تے تھلے کھلو کے جا کے پڑھیا ہے ایک دعا دل وچ رکھ لو صرف رون ہے اللہ اکبر نیڑے ہائی حلب حلب قریب آئی ہائے ہائے حلب جان دو نا کیڑا شہر رباب سیر دپے کا شہر دعا منگیا کر شالا کوئی دی کڑیاں پا کے پے کے شہر نہ آئے رباب دی آئی وے سجا دعا مگ ماں مرونی او میرا
ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਹੋਵੇ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਵੈਣ ਪਰਦਾ ਹਲਬ ਕਰੀ ਬਈ ਭਾਈਜਾਨ ਇੱਕ ਉੱਠ ਹੌਲੇ ਟੁਰਦਾ ਹਾ ਮੈਂ ਧੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਾਂ ਸੁਸਤ ਰਫਤਾਰ ਆਈ ਸ਼ਿਮਰ ਹਰਾਮ ਜ਼ਾਦਾ ਦੌੜੇ ਸਿਪਾਹੀ ਨੂੰ ਜਿਣਕ ਦੇ ਕੇ ਤੇਜ਼ ਤੋਰ ਤੇਰਾ ਉੱਠ ਤੇਜ਼ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਟੁਰਦਾ ਇਸ ਬੇਗੈਰਤ ਨੂੰ ਏਡਾ ਗੁੱਸਾ ਆਏ ਚਾਬੁਕ ਚਾਏ ਉੱਠ ਕੋ ਮਾਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਇਤਨਾ ਮਾਰਿਆ ਉੱਠ ਦੇ ਬਦਨ ਚੋਂ ਖੂਨ ਚੱਲਿਆ ਅਗਲਾ ਉੱਠ ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨ ਚਾਹਦਾ ਮਾਰ ਪਿਆ ਖਾਦਾ ਤੇਜ਼ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਟੁਰਦਾ ਆਦੇ ਭਾਵੇਂ ਮਰ ਜਾਵਾਂ ਮੈਂ ਤੇਜ਼ ਨਾ ਟੁਰ ਸਕਿਓ ਆਦੇ ਵੇਖ ਮੇਰੀ ਕੰਨ ਤੇ ਜ਼ੈਨਬ ਨਮਾਜ਼ ਪਈ ਪੜਦੀ ਏ ਉਹ ਮੈਂ ਤੁਰਾ ਜ਼ੈਨਬ ਛੱਡਣਾ ਯਾ ਜ਼ਹਰਾ ਉਹ ਸ਼ਾਲਾ ਜਵਾਨੀਆਂ ਮਾਣੋ ਸ਼ਾਲਾ ਜਵਾਨੀਆਂ ਮਾਣੋ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਉਹ ਮੇਰੀ ਕੰਨ ਤੇ ਆਲੀਆ ਨਮਾਜ਼ ਪਈ ਪੜਦੀ ਏ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅਲੀ ਫਰਮਾਵੇ ਨਾ ਜ਼ੈਨਬ ਮੈਨੂੰ ਤੁਰ ਕੇ ਵਿਖਾ ਹੌਲੇ ਹੌਲੇ ਆਦੀ ਆਈ ਵੇ ਬਾਬਾ ਜਵਾਨ ਭੇਰਾ ਨਾ ਉਮੀਦ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਬਾਹਰ ਕਾਫਲਾ ਰੁਕਿਆ ਹੱਸਦਾ ਹੋਇਆ ਬੇਗੈਰਤ ਸ਼ਿਮਰ ਹੱਸ ਕੇ ਆਜਾ ਹਾਕਮ ਦਾ ਹੁਕਮ ਦੇ ਤੁਰਦੀ ਆਵੇ ਦੀ ਅਲੀ ਦੀ ਨਾ ਦਿਖਾਏ ਉਹ ਯਾਰ ਮੇਰੀ ਸਾਈਂ ਤੁਰ ਪਈ ਇੱਕ ਕਦਮ ਜਾ ਕੇ ਰੁਕ ਗਈ ਸਜਾਦ ਕਰੀ ਬਾ ਕੇ ਆਦੇ ਤੁਰਦੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਬਿਮਾਰਾ ਜਡਾ ਖੈ ਮੈਂ ਬਿਮਾਰਾ ਔਖਿਆ ਹੋ ਕੇ ਤੰਗ ਰੱਸੀ ਵਿੱਚੋਂ ਅਲੀ ਜੀ ਦੀ ਗਰਦਨ ਫੇਰੀਏ ਤੇ ਭਾਈ ਜਾ ਨਜਫ ਤੋਂ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਗੱਲ ਕਿਹੜੀ ਆ ਦੀਏ ਆ ਜਾ ਨਜਫ